أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صلوات من محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، قرآن حکیم کی سورہ مبارکہ توبہ یا سورہ مبارکہ براءت کی ایک آیت کا ایک فقرہ ہماری گفتگو کا عنوان ہے. قرآن مجید کے اس فقرے میں ایک انتہائی اہم معاشرہ انسانی کی ایک انتہائی اہم ضرورت کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، اور اس ضرورت کو پورا کرنے کی مکمل ہدایت دی گئی ہے. دین شناسی انسان کے لیے بے حد ضروری ہے. تفقہ فی الدین دین شناسی ہے. لیکن آج کل یونیورسٹیز میں جس طرح سے دین شناسی کا درس دیا جاتا ہے اس طرح سے نہیں. بنیادی فرق یہی ہے. یونیورسٹیز، دیکھیں نا، کل میں گفتگو کر رہا تھا اور بہت اہم باتیں میں نے آپ کے سامنے گزارش کی. بر صغیر میں مسلم معاشرے پر، بلکہ انسانی معاشرے پر جو کچھ بیتی وہ میں نے گزارش کی. فقہ کے سے کس طرح ہمیں الگ کیا گیا یہ میں نے گزارش کی. یونیورسٹیز جو وجود میں آئیں، ان یونیورسٹیز سے بے پناہ فوائد آپ نے اٹھائے ہیں اور اٹھا رہے ہیں. لیکن ایک خاص بات یہ ہے کہ بہت سے علوم زندگی سے الگ ہو کر زمین سے چسپا ہو کر رہ گئے. زندگی سے الگ ہو گئے، زمین سے وابستہ رہ گئے. کاش یہ تعبیر سمجھ لی جائے. علم اور عمل کی تفکیک، علم اور عمل کی جدائی میں نے کل عرض کیا کہ ممکن نہیں ہے.
اور اگر علم اور عمل جدا ہوں گے, یہ جدا ہو نہیں سکتے اصلاً. اگر آپ کے ذوق کے مطابق کوئی مثال دوں تو آپ یوں سمجھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث ارشاد فرمائی تھی جو آپ کی وصیت بھی ہے, اور میرا خیال ہے وصیت پیغمبر ہر مسلمان کو یاد رکھنی چاہیے. اور وہ وصیت یہ ہے کہ انی تارکن فیکم الثقلین, میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی, اللہ کی کتاب اور میری عترت میرے اہل بیت. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ لن یفترقا حتی یردا علی الحوض, یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. توجہ ہے, حضور کا ارشاد ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. قرآن اہل بیت سے جدا نہیں ہو سکتا, اہل بیت قرآن سے جدا نہیں ہو سکتے, یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوں گے. تم ان میں سے کسی ایک سے بھی جدا ہونا چاہو گے تو نتیجتاً دونوں سے جدا ہو جاؤ گے. توجہ ہے, یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. اگر یہ چاہو کہ تم قرآن کو اہل بیت سے جدا کر دو, وہ جدا ہونے والی چیز نہیں ہے. اہل بیت کو قرآن سے جدا کر دو, وہ جدا ہونے والی چیز نہیں ہے. جدا کرنے کی کوشش میں تم دونوں سے جدا ہو جاؤ گے. یہی ہوا, تاریخ اٹھا کر پڑھ لیجئے, ہوا یہی. جو اہل بیت سے جدا ہو گئے اور انہوں نے سمجھا کہ قرآن کافی ہے, وہ قرآن کے بھی وفادار نہ رہے. پڑھ لیجئے تاریخ, تاریخ دیکھ لیجئے. قرآن کا وفادار کبھی قرآن کے احکام کو پامال تو نہیں کرے گا, قرآن کا وفادار کبھی قرآن کو نیزے پہ تو نہیں اٹھائے گا, قرآن کا وفادار کبھی قرآن پہ تیر تو نہیں برسائے گا. دیکھ لیجئے مسلمان تاریخوں میں کس نے یہ کیا, یہ ہوا یا نہیں ہوا. اہل بیت پہ بھی تیر برسائے گئے, اہل بیت پہ بھی مصیبتیں وارد ہوئیں, اہل بیت پہ بھی قیامتیں گزریں, مگر قرآن پر, قرآن پر, قرآن پر. ایک خلیفہ وقت, ایک خود ساختہ امیر المومنین, جب تک خلافت نہیں ملی تھی روزانہ قرآن کی تلاوت کیا کرتا تھا. جس وقت خلافت ملی قرآن کو بند کیا اور کہا ھذا فراق بینی وبینک, یہ لمحے جدائی ہے میرے اور تیرے درمیان. اور اس کے بعد ایک لمحہ وہ بھی آیا کہ خلیفہ وقت نے سامنے قرآن رکھ کر اس پہ تیر برسایا اور قرآن سے خطاب کر کے کہا کہ اللہ کے سامنے گواہی دے دینا کہ میں نے تیر برسایا تھا. ذرا جرات دیکھیے, جسارت دیکھیے, گستاخی دیکھیے, کفر کی حدیں دیکھیے. اور آج کا مسلمان دانشور ایسے خلفاء کو مسلمان ثابت کرتا ہے. مجھے معلوم ہے لاہور میں گفتگو ہو رہی ہے, برے صغیر کا مسلمان بہت ہی جذباتی مسلمان ہے, کہیں قرآن پاک کی ذرا سی توہین ہو جاتی ہے کیا احتجاج ہوتا ہے, سڑکوں پہ نکل آتے ہیں, نہیں نکل آتے ہیں آپ. آج اگر یورپ میں کہیں قرآن پاک کی توہین ہو جائے, آج اگر بھارت میں قرآن پاک کی توہین ہو جائے تو آپ سڑکوں پہ نکل آتے ہیں. ہم بھی جو محرم میں سڑکوں پہ ماتم کرتے ہوئے نکلتے ہیں تو قرآن کی توہین کرنے والوں کے خلاف.
ہمارا احتجاج بھی مسلسل انہی کے خلاف ہے جنہوں نے قرآن کی توہین کی تھی. کسی اور کے خلاف تھوڑی. مگر اپنا اپنا ذوق ہے. آپ احتجاج کرتے ہیں تو املاک کو آگ لگاتے ہیں, دوسروں کے اوپر حملہ کرتے ہیں. ہم احتجاج کرتے ہیں تو اپنا سینہ پیٹ لیتے ہیں. ہم دوسروں کو نقصان نہیں پہنچاتے, اپنا سینہ پیٹ لیتے ہیں کہ اگر انسانیت کی رمق بھی باقی ہے تو ہمارا درد محسوس تو کرو. تعجب ہے, تعجب ہے جب مسلمان جوان, مسلمان کراؤڈ, مسلمان بھیڑ, مسلمان مجمع آ کر پبلک املاک کو آگ لگاتا ہے, دوسروں کی گاڑیاں جلا دیتا ہے, بینک لوٹ لیتا ہے, تو کسی مدرسے سے کوئی فتویٰ صادر نہیں ہوتا امت کی تربیت کے لیے کہ یہ غلط ہو رہا ہے. کسی مفتی کو, کسی مجتہد کو, کسی فقیہ کو, کسی عالم کو درد نہیں ہے ملت کا کہ تربیت کرے کہ احتجاج ہوتا کیسے ہے. مسلمان ملک کی املاک کو آگ لگانا حرام ہے, دوسروں کی جائیداد کو تباہ کرنا حرام ہے, دوسروں کے مال اور عزت و ناموس سے کھیلنا حرام ہے, یہ فتویٰ کوئی نہیں دیتا. محرم کے جلوس کے لیے سب کے فتوے نکل آتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ دو فقہیں چلی آ رہی ہیں. ایک وہ فقہ ہے جو انسانیت ساز فقہ ہے, ایک وہ فقہ ہے جو انسانیت سوز فقہ. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. بہرحال بات کہیں سے کہیں چلی گئی. میری سکت زیادہ ہے نہیں, نہ میرے جسم میں زیادہ طاقت ہے, نہ میری آواز میں, مگر مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جو میرے دل سے جڑے ہوئے ہیں, تو اس لیے میں پورے وجود کے ساتھ ان مسائل میں انوالو ہو جاتا ہوں, اس لیے آواز تیز ہو جاتی ہے. بات جذباتی نہیں ہے, بات منطقی ہے. میں جذباتی ہو جاتا ہوں, لیکن شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے جذبات منطق کے تابع ہیں. ایک ایسا گروہ جو چلا جا رہا ہے اپنا سر و سینہ پیٹ رہا ہے. کبھی کسی عزادار جلوس نے کسی کا گھر جلایا ہے؟ کوئی بینک لوٹا ہے؟ کسی کی املاک کو, کسی کی عزت آبرو ناموس کو نقصان پہنچایا ہے؟ اس جلوس کے خلاف فتوے آتے ہیں, ان جلوسوں کے خلاف کوئی فتویٰ نہیں آتا. یعنی امت کی تربیت کس طرح ہو رہی ہے, کس نہج پر ہو رہی ہے؟ فتویٰ کی ذمہ داری کن لوگوں نے سنبھال رکھی ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, من افتا بغیر علم فلیتبوأ مقعدہ من النار, جو بغیر علم کے فتویٰ دے دے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اس حدیث میں اختلاف نہیں ہے, صحیح السند حدیث ہے. بہرحال گفتگو آ گئی, میں تو صرف یہ عرض کر رہا تھا کہ اہل بیت قرآن سے جدا نہیں ہو سکتے, قرآن اہل بیت سے جدا نہیں ہو سکتا. بالکل اسی طرح لن کا لفظ ہے, لن یفترقا, ہرگز کبھی کبھی کبھی, نہ ابھی نہ کبھی, کبھی جدا نہیں ہو سکتا. قرآن اور اہل بیت جدا نہیں ہو سکتے.
نہ اس دنیا میں نہ اس دنیا میں. کیوں جدا نہیں ہو سکتے؟ جس طرح قرآن و اہل بیت جدا نہیں ہو سکتے، اسی طرح علم اور عمل جدا نہیں ہو سکتے. دونوں میں رشتہ یہی، قرآن علم ہے، اہل بیت عمل ہے. قرآن سراپائے علمی اہل بیت ہے، اہل بیت سراپائے عملی قرآن. قرآن اہل بیت کا وجود علمی ہے، اہل بیت قرآن مجید کا وجود عینی ہے. دونوں میں تفکیک ممکن نہیں ہے، علم و عمل میں تفکیک ممکن نہیں ہے. چونکہ علم و عمل میں تفکیک ممکن نہیں ہے اور نہیں ہونی چاہیے، اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ جو ہمارا علمی معاشرہ تھا، جو خالص اسلامی علمی معاشرہ ہوتا ہے، اس میں ممکن نہیں ہے کہ عالم بے عمل مل جائے، ممکن نہیں. خالص اسلامی معاشرے میں. لیکن جو دنیا کے سرمایہ دار اور سرمایہ پرست یا کسی بھی اعتبار سے سرمایہ سے جڑے ہوئے، دنیا سے جڑے ہوئے، مادیات سے جڑے ہوئے مکاتب فکر ہیں، وہاں یہ ممکن ہے کہ علم کو عمل سے جدا کرنے کی کوشش کی جائے. جس کی بڑی نمایاں مثالیں میں عرض کروں، آپ کسی بھی یونیورسٹی میں جا کے دیکھ لیں، یونیورسٹیز میں اسلامک اسٹڈیز کے ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں، ریلیجس اسٹڈیز کے ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں. میکگل یونیورسٹی کا ڈپارٹمنٹ میں نے خود وزٹ کیا تھا. ہمارے یہاں ہندوستان میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ڈپارٹمنٹ آف تھیولوجی الگ ہے اور ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز الگ ہے. جامعہ ملیہ اسلامیہ میں سینٹرل یونیورسٹی ہے، اس میں ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز ہے. یہ تو خیر یہاں وہ لوگ ہیں کہ جو مسلمان ہیں اور اسلام پڑھا رہے ہیں، لیکن ویسٹ میں مثلا میکگل یونیورسٹی یا اور جگہوں پر جو پروفیسر صاحبان ہیں، معلوم ہے اسلام پڑھانے کے لیے جو پروفیسر صاحب ہیں وہ یہودی ہیں. اسٹیٹ یونیورسٹی آف نیو یارک، وہاں اسلام پڑھانے والے جو پروفیسرز ہیں وہ کون ہیں؟ یہودی ہیں، عیسائی ہیں. پڑھا رہے ہیں اسلام، خود ہیں غیر مسلم. دیکھا آپ نے علم و عمل کی دوئی. تو اب وہ جو کچھ پڑھا رہے ہیں وہ علم نہیں ہے، وہ اصطلاحات کا ذخیرہ ہے صرف. کچھ اصطلاحات ہیں، کچھ ٹرمینالوجیز ہیں، کچھ ڈیفینیشنز ہیں جو رٹی ہوئی ہیں وہ رٹا دیتے ہیں. کچھ تھوڑی سی ڈیفینیشنز، تعریفات، اصطلاحات، ایک ٹرمینالوجی کا ذخیرہ ہے، الفاظ کی بازی گری ہے، ذخیرہ الفاظ کی تجارت ہے، ذخیرہ الفاظ کی تجارت ہے آج کل یونیورسٹیز میں. عرفان کا سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے، تصوف کا سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے، سیر و سلوک پڑھایا جاتا ہے یونیورسٹی میں. اور جو شخص سیر و سلوک پڑھا رہا ہے اس کا کہیں دور دور تک سیر و سلوک سے کوئی حسن سلوک نہیں ہے. یہ ہے علم و عمل کی دوئی جو ہمیں ویسٹ سے ملی ہے. ویسٹ سے کیا ملا؟ توجہ رہے، دنیاوی نظام سے ہمیں کیا ملا؟ معلومات کے ذخیرے کو اپنے اہداف کے مطابق استعمال کرنا، یہ جدید یونیورسٹیز کا ہدف ہے. اور اسلام کا ہدف ہے علم کے سانچے میں خود اپنے آپ کو استعمال کرنا. فرق ہے،
معلومات کو اپنے دنیاوی اغراض و اہداف کے لیے استعمال کرنا الگ نقطہ نظر، اسلامی نقطہ نظر یہ ہے، فقہی نقطہ نظر یہ ہے کہ اپنے نفس کا استعمال کرنا ہے علم کی روشنی میں، خود اپنے آپ کو ڈھالنا ہے، اسی اپنے آپ کو علم کی روشنی میں یا علم کے سانچے میں ڈھالنے کا نام ہے تفقہ۔ تفقہ، یہ صیغہ جو ہے تفقہ، یہ جس باب سے آیا ہے عربی زبان میں، عربی صرف میں، عربی گرامر میں، یہ صیغہ، یہ وزن اس لیے آتا ہے کہ اپنے نفس کو ڈھالا جائے، اپنے نفس کو ڈھالا جائے، تفقہ۔ ویسے لفظ فقہ اور فکر کی بحث کل آئی تھی کہ فکر اور فقہ میں کیا فرق ہے، ایک فرق تو کل واضح کیا تھا، ایک فرق آج واضح کر رہا ہوں۔ عام لغات میں، جن لغات کی بنیاد زیادہ تر صرفی بنیاد ہوتی ہے علم صرف پر، اس میں الفقہ فی اللغت الفہم و فقرہ مل جائے گا آپ کو، لیکن عربی زبان کے ایک بہت ہی عزیز القدر اور عظیم الشان زبان دان ابن فارس نے، کہ جس کی تنہا کتاب علم اشتقاق میں آج تک اول و آخر کا درجہ رکھتی ہے، اس نے لکھا ہے کہ الفا والقاف والہا اصل واحد يدل على ادراك الشيء والعلم به، ف قاف اور ہا یہ ایک اصل ہے اور یہ دلالت کرتا ہے کسی شے کے ادراک پر اور اس کے علم پر۔ فکر وسیلہ علم ہے، فقہ عین علم ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ فکر منتج ہو علم پر، فکر پہنچ ہی جائے علم تک، فقہ صرف اس جولانی فکر کا نام نہیں ہے بلکہ فقہ حصول علم کا نام ہے۔ اصل لغوی ہے یہ۔ یہ اور بات ہے کہ ہماری جو ٹیکنیکل ڈیفینیشن ہے اس میں دونوں پر، چار رکعت نماز میں کئے منٹ صرف ہوتے ہیں؟ چار منٹ، بہت اچھی قرت سے پڑھی تو چھ منٹ، مستحبات کا اضافہ کر لیا تو آٹھ منٹ، آٹھ منٹ یا چار منٹ خاطر جمعی کے ساتھ نہیں پڑھ سکتے نماز، یعنی توجہ رکھیے، کسی سے گفتگو کرنے میں ذہن بھٹک جائے اور بات ہے، تقریر کر رہے ہیں بہت بڑا مجمع ہے ذہن بھٹک جائے اور بات ہے، کوئی اور مشغولیت ہے بازار میں کھڑے ہیں ذہن بھٹک جائے اور بات ہے، تنہا آپ ہیں اور کوئی نہیں، آپ تنہا اپنے آپ کو سمیٹ کے چار منٹ نہیں کھڑے ہو سکتے، کیا بے چارگی ہے، کیا بے بسی ہے، کیا ناطاقتی ہے، کس ذہانت پر غرور ہے، دس آدمی ہوں اور اس میں ذہن پراکندہ ہو جائے، فکر پریشان ہو جائے تو ایک بات ہے، دو رکعت نماز میں بھی شک آ جاتا ہے اور تین رکعت میں بھی اور چار رکعت میں بھی، جبکہ تنہا آپ ہیں اور کوئی نہیں، آپ ہیں اور آپ کا خدا، خدا بھی آپ سے گفتگو کرتا ہے تو اس لہجے میں کہ آپ اس کی آواز سن کر مقدر نہ ہو، خدا ہمتن گوش ہے اور آپ اس کو اپنی آواز سنا رہے ہیں، کیا مقام اعزاز ہے،
لیکن یہیں پر ٹھہر کے ایک جملہ کہنے کا جی چاہتا ہے. بہت سے لوگ عشق خدا کا دم بھرتے ہیں, معرفت کا دم بھرتے ہیں, اور نہ خود نماز پڑھتے ہیں اور نہ اپنے مریدوں کو نماز پڑھنے کی ترغیب دیتے ہیں, بلکہ کہہ دیتے ہیں کہ نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں, روزہ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں, شریعت کی پابندی کی کوئی ضرورت نہیں. نماز ہے کیا؟ ارے کیسا عشق ہے کہ آپ کا معشوق طلب کر رہا ہے اور جانے کو تیار نہیں. کس کے عاشق ہیں؟ خدا کے عاشق ہیں. عاشق تو معشوق کو اپنی آواز سنانے کے لیے تڑپتا ہے, اپنی بات معشوق تک پہنچانے کے لیے تڑپتا ہے, اس کو دیکھنے کے لیے تڑپتا ہے, اس کی آواز سننے کے لیے تڑپتا ہے. معشوق جواب نہیں دیتا پھر بھی نامے پر نامے لکھے جاتے ہیں. عشق سچا ہو تو کبھی رقیب روسیہ کو بھی قاصد بنا لیا جاتا ہے. ناصر زیدی صاحب تشریف فرمائے, غزل کے شاعر ہیں, یہ معاملات تو ان سے پوچھئے گا. رقیب روسیہ کو قاصد بنا لیتے ہیں, کسی صورت سے ہماری بات معشوق تک پہنچ جائے, کسی صورت سے ہماری درخواست محبوب تک پہنچ جائے. اور یہاں آپ کا جو محبوب اور معشوق ہے وہ بلا رہا ہے فردن فردن ایک ایک عاشق کو, آؤ اور عشق کا ثبوت دو, آؤ. تم ہماری آواز نہیں سن سکتے, تم عاشق ہو میں معشوق ہوں, تمہیں میری آواز سننے کی للک ہونی چاہیے مگر مجھے تمہاری آواز سننے کا اشتیاق ہے. معاملہ برعکس ہے, معشوق محبوب آواز سننا چاہتا ہے بندے کی. بھائی جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس کا نام لینے کا جی چاہتا ہے, نام جپتا ہے آدمی. معشوق کا نام بار بار لینے سے لعاب دہن شیریں ہو جاتا ہے. کوئی سچا عشق کر کے تو دیکھے. یہ جملہ میں برابر کہتا ہوں, انسان پیدا ہوا عشق کرنے کے لیے, انسان پیدا ہوا عشق کرنے کے لیے, عشق کیجیے. معشوق کا نام زبان پر آتا ہے تو لعاب دہن شیریں ہو جاتا ہے. وہ معشوق ہے آپ کا, آپ عاشق ہیں, وہ کہتا ہے کہو اللہ اکبر, ہی کہتے ہیں میں تو نہیں کہوں گا اللہ اکبر. وہ کہتا ہے میرا نام لو, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, سب میرا نام ہے, میری تعریف ہے, میری حمد ہے, میری ثنا ہے. یہ کیسا عاشق ہے کہ اپنے معشوق کی حمد و ثنا اور تعریف بھی نہیں کرنا چاہتا. نماز کیا ہے سوائے ثنا الہی کے؟ نماز کی تعریف یہ ہے کہ نماز ثنا الہی ہے, ثنا الہی. اپنے معشوق کی تعریف نہیں کرنا چاہتا, یہ کیسا عاشق ہے؟ یہ عاشق نہیں عیار ہے. عاشق نہیں ہے. بہرحال جو لوگ پڑھتے ہیں, بات تو ان کی ہو رہی تھی کیا آپ نماز پڑھتے ہیں, خدا آپ کی آواز سن رہا ہے, کیا اعزاز کا مقام ہے, کیا افتخار کا مقام ہے. آج کل حضرت زرداری پریسیڈنٹ ہیں پاکستان کے, ہم نے تو یہی سنا ہے کہ ہر سربراہ کو حضرت کہا جاتا ہے چاہے جیسا بھی ہو. میں نے اگر زرداری صاحب کو کہا تو ناراض نہ ہوئیے گا. حضرت زرداری صدر ہیں, سربراہ ملک ہیں, مملکت ہیں. اگر یہ کسی کو چار منٹ یا دو منٹ کا وقت دے دیں کہ بھائی آؤ, مجھے جو بھی تمہاری پرابلم ہے مجھے بتا دو, میں پرسنل سننا چاہتا ہوں, سیکریٹری نہیں, کوئی نہیں درمیان میں, کوئی وزیر نہیں, میں پرسنل سنوں گا تمہاری بات, تم ہوگے اور میں ہوں گا,
डायरेक्ट मैं सुनूंगा, आप कितना अपने को एलिवेटेड फील करेंगे। किस कदर एजाज की बात है, किस कदर एजाज की बात है। और खातिर जमील के साथ जाएंगे और जुमले सोच कर जाएंगे, यूं कहूंगा, ये कहूंगा, ऐसे झुक के अदब का आदाब करूंगा, ऐसा इंप्रेशन दूंगा कि वो मुझे भुला ना सकें कभी, मेरी बात जरूर पूरी हो जाए। खुदा वंदे आलम वक्त दे रहा है, आओ बराहे रास्त, बिला वासिता, बिला फसल, फर्दन फर्दन में एक एक की बात सुनूंगा। कैसी तवज्जो है खातिर होनी चाहिए, कैसी तवज्जो है खातिर होनी चाहिए। नमाज के मानी यही तो हैं, नमाज गुफ्तगु है रब से, नमाज गुफ्तगु है, आशिक व माशूक की गुफ्तगु का नाम है नमाज, और पूरी नमाज सनाए इलाही है और कुछ भी नहीं, सनाए इलाही। और साथ में ये वादा है, अरे वादा न भी हो तो इतना शुरूर होना चाहिए, किसी बुजुर्ग की बज़ में जब जाते हैं तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि खाली हाथ वापस आते हों, कभी ऐसा नहीं होता। बच्चे बड़ों से मिलने जाते हैं तो वो कोई ना कोई हदिया तोहफा दे देते हैं, और जब बच्चा लेने से शर्माता है तो उसकी नादानी पे महमूल होता है, नादान। बड़ा जब कोई दे तो लिया जाता है, वापस नहीं किया जाता। ये सिर्फ मुसलमान है, जब अल्लाह कुछ देता है तो वापस कर देता है। अल्लाह कहता है सफर में नमाज कसर पढ़ो, ये कहते हैं हम तो नहीं कसर पढ़े। शान आशिकी ही जुदा गाना है, निराला आशिक है मुसलमान। अल्लाह कहता है मेरी तरफ से छूट है, सफर में दो रकात पढ़ो, सफर में रोजा ना रखो, ये कहते नहीं साहब हम तो रखेंगे। यानी गोया आपने कहा क्यों नमाज पढ़ने को, अब सजा ये है कि हम पढ़ेंगे। नऊज़ु बिल्लाह, नऊज़ु बिल्लाह, नऊज़ु बिल्लाह। बहरहाल सूरत हाल ये है कि नमाज जब आप पढ़ते हैं चार रकात तो हवास आपके जमा नहीं रहते, शक वारिद होता है। शक के क्या मानी है, बात वहाँ थी। शक के मानी ये है कि 50% ये ख्याल है कि दो रकात पढ़ी और 50% ये ख्याल है कि तीन रकात पढ़ी। अब ये जो 50% और 50% का मुकाबला है ये है शक, 50-50 से कट जाएगा ना सीधे सीधे। ये तो क्लास वन या दो क्लास टू की बात है, कट जाएगा, क्या बचेगा, जीरो। यानी जहल की कैफियत है शक, यानी जहल, शक यानी जहल। इस्लाम ये नहीं चाहता, शरीयत ये नहीं चाहती, फिक्र ये नहीं चाहती कि आप एक कदम भी, एक रकात नमाज भी, एक कयाम भी, एक सजदा भी, एक रुकू भी, एक तकबीर भी शक की हालत में कहें। जो करो, जो कहो वो इल्म की रोशनी में करो, एक तकबीर भी कहो तो इल्म की रोशनी में कहो, यकीन के साथ कहो, इत्मीनान नफ्स के साथ कहो। इसलिए उसकी तदबीरें बताई गई, शकियात नमाज के अहकाम, सहवियात नमाज के अहकाम जाके पढ़ लीजिएगा दीनियात में और तौज़ीहुल मसाइल में, मैं अहकाम नहीं बयान कर रहा हूँ तफसील से। मिजाज शरीयत यह है कि शक के आलम में कोई अमल ना हो, जहल के आलम में कोई अमल ना हो। इसलिए फकीह को कहा गया कि अगर कहीं दलाइल ना भी हो, हुक्म आपके सामने वाज़ेह नहीं हो सका, कोशिश की आपने, हुक्म इलाही वाज़ेह नहीं हो सका, जहां पर दलाइल साथ न दें, हुक्म इलाही वाज़ेह ना हो सके, वहां भी ऐसे ऐसे फार्मूले बताए गए हैं खुद कुरान और रिसालत में आपके बारगाह से कि जहां पर एक वजीफा अमली तजवीज कर दिया जाए। यानी आम मुसलमान हैरत में ना रहे, दरमांदा ना रहे, गुमगश्ता ना रहे, बल्कि उसे एक हुक्म मिल जाए कि हमें यह करना है।
جس وقت اوپر سے کوئی حکم مل جائے کہ ہمیں یہ کرنا ہے, کیسا اطمینان حاصل ہو جاتا ہے. حکم کے مطابق ہم نے کر دیا, ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی. اسی نے کہا ہے کہ اس ذریعے سے حکم ملے تو جو کرو گے تمہاری ذمہ داری پوری ہے. ہم اجر دیں گے, اجر عمل پہ تھوڑی دیتے ہیں, اجر تو نیت پہ دیتے ہیں. تمہارا عمل تو تمہارے نیت کی صرف ایک نشانی ہے. عمل تو حسن نیت کی نشانی ہے, ورنہ ہم کیا اور ہمارا عمل کیا. ہم کتنی ہی خضوع و خشوع کے ساتھ نماز پڑھ لیں, ہماری نماز کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کے مقابلے میں ہماری نماز کیا ہے؟ کوئی حیثیت نہیں. عمل پر اجر نہیں ہے, نیت پر اجر ہے. عمل اس حسن نیت کی علامت ہے. علامت فراہم ہو گئی, نیت کا پتہ چل گیا, اجر ملے گا. یہاں ٹھہر کر ایک بات عرض کر دوں کہ یہ جو وظیفہ معین کرتا ہے یا جو فتویٰ دیتا ہے یا حکم بتاتا ہے فقیہ یا مجتہد, بہت سے حضرات یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم مجتہد کے فتوے پر عمل کیوں کریں. اس کا جواب تو کل میں نے دے دیا, آپ کو یاد کر لینا چاہیے کہ اگر آپ کے ہاتھ میں ٹارچ نہیں ہے تو کم سے کم آپ اس کے پیچھے چلیں جس کے ہاتھ میں ٹارچ ہے. اتنی سادہ سی مثال اگر ذہن نشین نہ ہو پائے تو میں دعا کر سکتا ہوں, کچھ اور نہیں کر سکتا, کہ خدا آپ کو اچھی ذہانت عطا کرے, بری ذہنیت سے نکالے. سادہ سی بات ہے. تاریکی پسند کرنا نفسیاتی مرض ہو سکتا ہے, اور کچھ نہیں ہو سکتا. ہم اندھیرے ہی میں چلیں گے, ٹھوکر لگتی ہے تو لگا کریں, خندق میں گرتے ہیں تو گرا کریں. ہم تو اندھیرے میں چلیں گے. اگر کسی نے طے کر لیا کہ اندھیرے میں چلیں گے تو اسے کوئی روشنی میں کھینچ کے لا نہیں سکتا. لیکن عام جوان, عام انسان میں سمجھتا ہوں کوئی ایسا نہیں ہے جو تاریکی سے محبت رکھتا ہو. سب نور سے محبت رکھتے ہیں, سب علم سے محبت رکھتے ہیں, سب بھلائی اور اچھائی سے محبت رکھتے ہیں. تو ماہر فن یا ماہر کار کی رائے کے مطابق عمل کرنا گویا ایسا ہی ہے جیسے روشنی میں راستہ طے کرنا. کل میں نے مثال دی تھی کہ اگر گھر بنانا ہے آپ کو تو کسی اچھے آرکیٹیکٹ سے آپ نقشہ بنوائیں گے. جان بوجھ کے میں نے کل ایک ہی آرکیٹیکٹ کا ذکر کیا تھا. اب میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی ہوتا ہے, آپ باذوق ہیں, متمول ہیں, ثروت مند ہیں, خدا نے نوازا ہے, اور سب سے بڑی بات باذوق ہونے کی ہے. تو آپ کا ایک پلاٹ ہے, آپ کی ضروریات ہیں وہ آپ نے کاغذ پہ لکھ لی ہیں, کل کی مثال ذہن میں ہوگی, اور جنہوں نے کل کی تقریر نہ سنی ہو وہ پہلے کل کی تقریر سن لیں گے پھر آج کی سنیں گے. یعنی دوہری محنت کیجیے گا اگر سمجھنا ہے, اگر کچھ حاصل کرنا ہے. اگر گھر بنانا ہے کسی کو تو جو بھی اس نے پلاٹ یا زمین معین کی ہے گھر بنانے کے لیے, اس کی پیمائش کر کے, ایک ہی پلاٹ ہے اور جو اس کی ضروریات ہیں, جتنے بھی کمرے چاہیے, جتنی بھی ضرورت کی چیزیں گھر میں ہیں, وہ ایک کاغذ پہ لکھ لیا اور اسی ایک کاغذ کی چار یا چھ یا آٹھ فوٹو کاپیاں کرا لیں. فوٹو کاپی کرنے سے ضرورتیں بڑھ تو نہیں جائیں گی, اتنی ہی رہیں گی نا. فوٹو کاپی کرنے سے ایک کا دو پلاٹ بھی نہیں ہو جائے گا, ایک ہی رہے گا. یہ آپ نے دنیا کے یا اپنے ملک کے چار چھ یا آٹھ بڑے آرکیٹیکٹس کو دے دیے. یہ معلوم کر لیا کہ یہ سب کے سب پڑھے لکھے ہیں, اعزاز یافتہ ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان نے ان کو پاکستان کا چار یا چھ یا آٹھ بڑا آرکیٹیکٹ مانا ہے, انہیں ایوارڈ سے نوازا ہے. ان کے علم میں, فن میں, مہارت میں کوئی کمی نہیں ہے.
वो आठ या चार या छह जो भी हैं सबको आपने एक प्लॉट और एक ही जरूरियात के मुताबिक नक्शा बनाने की दरख्वास्त दी, लेकिन ये सब के सब जो नक्शे बनाएंगे सबके नक्शे अलग अलग होंगे। एक ही नक्शा नहीं होगा, और जितने नक्शे बनाएंगे सब अपने इल्म की रोशनी में सही नक्शे बनाएंगे। किसी एक को आप नहीं कह सकते कि इन्होंने गलत नक्शा बनाया। आपकी समझ में कोई बात ना आए आप उनके पास जाएंगे तो वो पूरे तौर पर अपने बनाए हुए प्लान और नक्शे को डिफेंड करेंगे। वो बताएंगे हमने यहाँ पर इसलिए पिलर रखा है, यहाँ पर इसलिए बीम दी है, यहाँ पर इसलिए खिड़की रखी है, यहाँ पर इसलिए दरवाजा रखा है, यहाँ पर इसलिए हमने ये सामान रखा। एक एक चीज वो डिफेंड करेंगे अपने इल्म की रोशनी में, लेकिन चार के नक्शे अलग अलग होंगे, एक ही नक्शा नहीं होगा। जो इल्म इन्होंने स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग का पढ़ा है वही उन्होंने पढ़ा है। जो साइंस इन्होंने पढ़ी है वही साइंस उन्होंने पढ़ी है। जिस तरह ये सॉइल टेस्टिंग करेंगे उसी तरह वो करेंगे, मगर नक्शे मुख्तलिफ हैं। अब ये आपकी सहूलत और आपकी पसंद और आपके जौक पर है कि जिसका नक्शा चाहे इस्तेमाल करें, मगर बयक वक्त दो नक्शों को मिलाकर तीसरा खुद से न बनाइएगा। वरना स्ट्रक्चर कभी खड़ा नहीं हो सकेगा, सरमाया जाया होता रहेगा। तवज्जो है, दीन एक है, कुरान एक है, इस्लाम एक है, इमाम एक है, रसूल एक है, फिर भी फकीह जो इज्तिहाद करता है वो उसी तरह है, क्योंकि इज्तिहाद एक इल्म है, एक फन है। वो आपको अहकाम पर अमल करने के जो तरीके बताता है उसमें इख्तिलाफ टेक्निकल बुनियाद पर होता है। हर मुश्तहिद का फतवा अपनी जगह दुरुस्त है। ये नहीं है कि इस मुश्तहिद का फतवा बातिल है उसका बरक है, उसका बातिल है उसका बरक है, ऐसा नहीं है। जो मुश्तहिद जामिउ शरायत हैं, जो फकीह जामिउ शरायत है, जो वो फतवा देगा वो उसूल फ़िक़्ह की बुनियाद पर, कवायद फ़िक़्हिया की बुनियाद पर, इल्म फ़िक़्ह की बुनियाद पर, कुरान व हदीस व अक़्ल की बुनियाद पर दुरुस्त होगा। आपका वजीफा है आप अमल करें। गौर फरमाया आपने, इख्तिलाफ फतवा में इसलिए पैदा होता है, इसलिए नहीं पैदा होता कि नऊज़ु बिल्लाह इन्होंने कुरान को गलत समझा या उन्होंने कुरान को गलत समझा, या ये शरीयत बदलना चाह रहे हैं या वो शरीयत बदलना चाह रहे हैं। इज्तिहाद शरीयत को नहीं तब्दील करता, फकीह शरीयत को नहीं तब्दील करता, इल्म फ़िक़्ह शरीयत को तब्दील नहीं करता। शरीयत को सरमायादार तब्दील करते हैं, शरीयत को साहिबान इख्तदार तब्दील करते हैं, शरीयत को सियासत मदार तब्दील करते हैं। शरीयत को वो फुकहा तब्दील करते हैं जो सरमायादारों के हाथ बिक जाते हैं। इसीलिए हर फकीह की तकलीद वाजिब नहीं है, हर फकीह की तकलीद जायज नहीं है, फकीह आदिल की तकलीद जायज है। किसकी तकलीद के लिए कहता है इस्लाम? सिर्फ यह है कि फकीह वक्त की तकलीद करो, कहीं है ये? फकीह आदिल की तकलीद करो। फकीह आदिल, इस एक लफ्ज आदिल में एक दुनिया एक आलम समोया हुआ है। लेकिन मुमकिन है कि ये अदालत की शर्त वहां समझ में ना आए जहां नऊज़ु बिल्लाह खुदा ही को आदिल नहीं समझा जाता। आदिल है कि नहीं? मैं इस सिलसिले में एक जुमला कभी कहीं कह चुका हूं कि देखिए मुतकल्लिमीन और मंतकियों के आपस के मुजादले और मुबाहसे में मुब्तला ना हो जाइएगा। रूए जमीन पर जाकर तज्जिया कीजिए, मुताला कीजिए, दुनिया में जो भी इंसान
کسی خدائے واحد کا قائل ہے، وہ خدائے عادل کا قائل ہے، خدائے ظالم کا قائل نہیں ہے۔ جو انسان بھی خدا کا تصور رکھتا ہے وہ خدائے عادل کا تصور رکھتا ہے، خدائے ظالم کا تصور نہیں رکھتا، خدا عادل ہے۔ جہاں بنیاد اصول دین میں عدل ہو وہاں فقیہ ہمیشہ عادل ہوتا ہے۔ خدا کی قسم تاریخ اٹھا کر پڑھ لیجئے، مکتب اہل بیت کا کوئی فقیہ کبھی بکا نہیں، تاریخ کبھی کوئی فقیہ مکتب اہل بیت کا بکا نہیں۔ اور جو مکتب اہل بیت سے جدا رہے ثبوت میں فراہم کروں، بکے نہ ہوتے تو قتل حسین کے فتوے دینے والے فقہا کہاں سے آ جاتے؟ اور آج تک ایسا سلسلہ باقی ہے نعوذ باللہ، کہ بعض حضرات بحث کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ حسین سے خطائے اجتہادی ہو گئی تھی، یعنی وفاداری تو دیکھیں، رسول سے یا اہل بیت رسول سے وفاداری ہوگی تو جملہ یوں نہیں ہوگا، بہت بھی گناہ کو ہلکا کرنے کی کوشش کی جائے گی تو یہ کہا جائے گا کہ یزید سے سیاسی خطا ہو گئی تھی، نعوذ باللہ۔ یزید کی طرف لفظ خطا منسوب نہ کر کے حسین کی طرف لفظ خطا منسوب کرنا، یہ ذہن اور دل کی کثافت کی علامت ہے، یہ علامت ہے کہ وفاداری کس کے ساتھ ہے۔ رسول کے ساتھ وفاداری ہوگی تو یہ نہیں کہے گا کوئی کہ حسین سے خطا اجتہادی ہو گئی، یہ کہہ سکتا ہے کہ یزید سے خطا ہو گئی، سیاسی بہت ہلکا کریں گے کہیں گے سیاسی خطا ہو گئی۔ لیکن آج تک، یعنی حد ہے، یہ جملہ کئی بار کہہ چکا ہوں لیکن پھر کہہ رہا ہوں، کراچی میں نے عرض کیا تھا، تاریخ میں پڑھا کرتا تھا کہ فوج یزیدی میں حافظان قرآن بھی تھے، سوچتا تھا یہ ممکن کیسے ہے، مگر اس دور میں ٹیلی ویژن پہ بعض حافظان قرآن آ کے بتاتے ہیں کہ یقین نہ آئے تو ہمیں دیکھ لو، ہم فوج یزید کے حافظ قرآن ہیں۔ توجہ رہے گفتگو کی طرف، عرض یہ کر رہا تھا کہ فقیہ عادل کی تقلید کے لیے کہا گیا ہے، فقیہ غیر عادل کی تقلید کے لیے نہیں کہا۔ کس کی تقلید؟ سب سے پہلی بات اعلم کی، فقیہ کی، عادل فقیہ کی۔ فمن کان من الفقہاء صائنا لنفسه حافظا لدینه مخالفا لہواہ مطیعاً لامر مولا، فقہا میں سے وہ جو اپنے نفس کی حفاظت کرنے والا ہو، جو اپنے دین کی حفاظت کرنے والا ہو، جو اپنے ہوائے نفس کا مخالف ہو، جو اپنے مولا حقیقی کا اطاعت گزار ہو، اس کی تقلید جائز ہے۔ فللعوام ان یقلدوا، علی العوام ان یقلدوا نہیں، فللعوام ان یقلدوا، جواز کے لیے ہے، لیکن اس کے لیے جو ایسے شرائط جس میں ہوں اس کی تقلید جائز ہے۔ غور فرما رہے ہیں آپ؟ اب ظاہر سی بات ہے کہ عدالت اور علم اگر آپ کو نہیں پسند ہے تو آپ کچھ بھی کریں، درخواست تو صرف یہ کی گئی ہے کہ آپ علم اور عدالت، علم اور عدالت، تقوی اور فقہ، دو چیزیں جہاں جمع ہو جائیں اس کی تقلید کریں۔
اور یہ دو چیزیں بالکل وہی صورتحال ہے کہ علم اور تقویٰ میں وہی رشتہ ہے، فقہ اور عدالت میں وہی رشتہ ہے جو علم اور عمل میں رشتہ ہے. تقویٰ نام ہی ہے علم کی روشنی میں عمل کا. تقویٰ کی ایک تعریف یہ ہے کہ علم کی روشنی میں جو عمل ہوگا اسی کا نام تقویٰ ہے. چونکہ جوہر کیا ہے تقویٰ میں؟ اب یہ بھی جو لوگ صرف ترجمہ دیکھ کے اجتہاد کرتے ہیں ان کے لیے کچھ کہنا پڑتا ہے. ہو سکتا ہے لفظ تقویٰ جا کے آپ عربی ڈکشنری میں تے کی تقتی میں تلاش کریں، کیونکہ شروع میں تے ہے نا، وہ ملے گا نہیں. عربی ڈکشنری میں تے کی تقتی میں، تے کے باب میں تقویٰ نہیں ملے گا، واو میں ملے گا. یہ تقویٰ اصل میں وقوع ہے. پوچھ لیجئے، تشریف فرمائیں، عربی صرف و نحو کے ماہرین یہاں پر. یہ اعلال صرفی، یہ پوری علم صرف پڑھیں آپ، عربی گرامر پڑھیں کہ کس طریقے سے صیغے بنتے ہیں، عربی ایٹیمولوجی اور عربی مورفولوجی جب آپ پڑھیں الفاظ کی، تب سمجھ میں آئے گا کہ کس طریقے سے الفاظ کوائن ہوتے ہیں، بنتے کس طریقے سے ہیں، ورڈز کوائن کیسے ہوتے ہیں. تو تقویٰ وقوع سے بن گیا. تقویٰ اس کے روٹ ورڈ میں معنی ہے حفاظت کے، حفاظت، حفظان، بچاؤ، نقصان سے بچنا، برباد ہونے سے بچنا، ہلاک ہونے سے بچنا. تقویٰ کے معنی ہے بچنا، تقویٰ کے معنی ڈرنا نہیں ہے. اب جب میں کبھی کبھی کہتا ہوں ممبر پر کہ قرآن مجید کا ترجمہ ابھی تک پورا درست ہو نہیں پایا ہے لوگوں سے، تو لوگ کہتے ہیں یہ تعلی کر رہے ہیں. کتنی ہی آیتیں ہیں جن کا آج تک صحیح ترجمہ نہیں ہو سکا، اور ترجمہ، ترجمے کا حق عام انسانوں سے ادا ہو بھی نہیں سکتا. اگر عام انسان اس کے ترجمے کا حق ادا کر دے تو قرآن کا اعجاز کہاں رہ جائے گا؟ قرآن معجزہ ہے، معجزہ. انسان جتنی بھی کوشش کرے، جتنی بھی توانائی ذہنی اور علمی صرف کر دے کہ قرآن کا ترجمہ کر دے، ترجمہ کرنے کے بعد پھر احساس ہوگا کہ حق تو ادا نہیں ہو پایا. بڑے سے بڑا عالم، بڑے سے بڑا فقیہ، اس نے ترجمہ کیا ہے، اس کے بعد دوسرے کو ترجمہ کرنے کی ضرورت پیش آئی. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی اور ان کے خاندان نے مل کر کتنے ترجمے کیے؟ اگر ایک کا ترجمہ درست ہو گیا ہوتا تو دوسرے کو کیوں کرنے کی ضرورت پیش آتی؟ بس کسی حد تک درست ہے، ایک بار ترجمہ ہوا پھر احساس ہوتا ہے دوسرے کو کہ حق ادا نہیں ہوا. جب وہ ترجمہ کر چکا ہوتا ہے تو تیسرے کو احساس ہوتا ہے اب بھی حق ادا نہیں ہوا، پھر کسی چوتھے کو احساس ہوتا ہے اب بھی حق ادا نہیں ہوا. یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا، اس لیے کہ کلام کلام خدا ہے، کلام بشر نہیں ہے. کلام بشر ہوتا تو کوئی بشر اس کا ترجمہ کر دیتا. کلام کلام حق ہے، اسی لیے اس نے کلام بھی نازل کیا اور اس کا ترجمہ بھی ساتھ ساتھ نازل کیا. ترجمہ بھی اسی نے نازل فرمایا، اور چونکہ پورا ترجمہ ابھی سامنے نہیں آیا ہے، ایک ترجمہ پردہ غیب میں ہے. اس لیے جب تک وہ ترجمہ سامنے نہ آ جائے قرآن فہمی کا حق ادا نہیں ہو سکے گا. اب یہی دیکھ لیجئے کہ لفظ تقویٰ ہے اور سب کہتے ہیں ڈرو، اتنا اللہ سے ڈرایا کہ جوان مسجدوں سے بھاگ گیا. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو نہیں، اللہ کی خاطر ہلاکت سے بچو.
تم اللہ کی امانت ہو, تم اللہ کی عزیز مخلوق ہو, تم اللہ کی نفیس مخلوق ہو. اللہ نے تمہیں اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے, برباد نہ ہو جاؤ, بچو. اللہ کی خاطر بچو. اور بس اب جب گفتگو یہاں تک آ گئی تو ایک بات اور عرض کروں, جس روٹ ورڈ سے تقویٰ ہے اسی روٹ ورڈ سے تقیہ ہے. روٹ ورڈ ایک ہے, مادہ ایک ہے. تقویٰ اور تقیہ روٹ ورڈ ایک ہے, اور دونوں میں بچاؤ اور حفاظت کا مفہوم ہے. عمل کو بچانے کا نام ہے, عمل کو ضائع اور برباد ہونے سے بچانے کا نام ہے تقویٰ. صاحب عمل کو برباد ہونے سے بچانے کا نام ہے تقیہ. دین کو برباد ہونے سے بچانے کا نام ہے تقویٰ. صاحب دین کو بچانے کا نام ہے تقیہ. ایمان کو بچانے کا نام ہے تقویٰ. صاحب ایمان کو بچانے کا نام ہے تقیہ. یہ ممکن کیسے ہے کہ تقوی کا قائل تقیے کا منکر ہو جائے؟ ممکن کیسے؟ یہ صرف اس لیے ممکن ہوا کہ فقہ جہاں سے حاصل کرنا چاہیے تھا وہاں سے حاصل نہیں کیا. اصلاً تقیہ اصول دین میں سے نہیں ہے, یہ بتا دوں. اصول دین میں نہیں ہے تقیہ, قواعد فقہیہ میں سے ایک قاعدہ ہے تقیہ. قاعدہ کون سا قاعدہ؟ فقہی قاعدہ. قواعد فقہیہ میں سے ایک قاعدہ ہے تقیہ, جو فروعات مذہب میں کہیں کہیں پر اس کا انطباق ہوتا ہے. یعنی جہاں کوئی ایسا نازک موقع ہو کہ انسان کی جان یا اس کی عزت و آبرو ناموس یا اس کا مال معتنابے, ایسا زیاں جو قابل تحمل نہ ہو, اگر ایسا کوئی زیاں ہے تو اس زیاں سے, اس نقصان سے, اس خسارے سے بچنے کی تدبیر اختیار کرنا تقیہ ہے. اور فرمایا آپ نے. بہرحال گفتگو یہاں تک آ گئی اور اصل بحث جو کل سے شروع ہوئی تھی فقہ اور تفقہ اور اجتہاد کی, وہ ابھی تشنا رہ گئی, باقی ہے. چونکہ فروعات کے مسائل درمیان میں آ جاتے ہیں, آپ حضرات خود پوچھتے ہیں کہ مجتہدوں کے فتاوی میں اختلاف ہے تو اس کا حل کیا ہے, اختلاف کیوں ہے؟ اختلاف رحمت ہے آپ کے لیے, اختلاف زحمت نہیں ہے. یہ سن لیں نمازوں کے بعد یا ذاتی نشستوں میں میں کہتا رہا ہوں, وہی مثال عرض کر رہا ہوں, سمجھ کے جائیں. دیکھیے آج اعلان ہوا کہ 6B ماڈل ٹاؤن میں مجلس اعضاء ہوگی, دور دور سے لوگ چلے آ رہے ہیں مجلس اعضاء سننے کے لیے. اگر آپ کو اپنے گھر سے یا اپنے شہر سے یا اپنے محلے سے 6B ماڈل ٹاؤن تک کا ایک ہی راستہ معلوم ہے تو آپ چلیں گے, اور اگر اس راستے میں کوئی رکاوٹ آ گئی تو آپ منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکیں گے. اور اگر آپ کو ایک سے زیادہ راستے معلوم ہیں تو ایک راستہ اگر مسدود ہے تو دوسرے راستے کو اختیار کر لیں گے, دوسرا راستہ مسدود ہے تو تیسرے راستے کو اختیار کر لیں گے, تیسرا راستہ مسدود ہے تو چوتھے راستے کو اختیار کر لیں گے. غور فرمایا آپ نے. اسی لیے معصومین علیہم الصلاۃ والسلام نے خود رسالہ عملیہ مرتب کر کے نہیں دے دیا ہاتھ میں, اصول بتا دیے, کہا اجتہاد تم کرو. میری امت کا اختلاف رحمت ہے, اختلاف علمی, اختلاف فتویٰ رحمت ہے. فقہا کا اختلاف آپس میں فتویٰ کا رحمت ہے آپ کے لیے, کیونکہ ایک وظیفہ انجام دینا ہے. اب یہ وظیفہ کسی ایک مرجع تقلید فقیہ عادل مجتہد جامع و شرائط نے فتویٰ دیا, آپ اس کے مقلد ہیں, اور اب کسی ایک مسئلے میں دشواری آ گئی,
आप अमल नहीं कर पा रहे हैं। करना चाहते हैं, नीयत सलामत है, कर नहीं पा रहे, मसला मुश्किल है। अब आपको ज़रूरत पेश आई पूछना कि कोई इस अमल को अंजाम देने का, इस जिम्मेदारी से ओहदा बरा होने का, इस वजीफ़े शरई को अंजाम देने का, इस तकलीफ से ओहदा बरा होने का कोई और दस्तूर भी है? अब उन आदाब की रियायत के साथ अल अलम फल अलम दूसरे मुश्तहिद से आपने रुजू किया कि भाई इस पर अमल मैं कर नहीं पा रहा हूं, कोई और रास्ता है? उन्होंने तजवीज़ कर दिया यहां और रास्ता है, आपने अमल कर लिया। रहमत है या जहमत? आपने रहमत को अपने लिए जहमत समझ लिया है, इसलिए कि आप उन नज़ाकतों से वाकिफ नहीं है, समझने की कोशिश भी नहीं करते। इज्तिहाद और तफक्को रहमत है, लुत्फ खुदा है, और मिन जुमले फैजान खत्म नबुवत है। मिन जुमले असरार और फैजान खत्म नबुवत, ये नहीं अर्ज कर रहा हूं कि कुल खत्म नबुवत का राज सिर्फ इज्तिहाद है, गलत फहमी ना हो, कल की गुफ्तगू में यह बात साफ कर दूंगा इंशाअल्लाह। कुल खत्म नबुवत का राज ये नहीं है कि हम सिर्फ अपने इज्तिहाद पर तकिया करें, नहीं, मिन जुमले असरार खत्म नबुवत ये भी है कि हम अपने मसाइल को इज्तिहाद की रोशनी में हल करें, और फिर ये याद रहे कि इज्तिहाद फुरूए दीन में है, उसूल दीन में नहीं है। उसूल दीन में इज्तिहाद नहीं है, तौहीद में इज्तिहाद नहीं है, नबुवत में इज्तिहाद नहीं है। ये मसला इज्तिहादी नहीं है कि अल्लाह आदिल है कि नहीं, ये मसला इज्तिहादी नहीं है, और इसी तरह इमामत भी इज्तिहादी मसला नहीं है। इज्तिहाद खुद उलमा का काम है, एक ज़रीफ और लतीफ़ और दकीक नुक्ते को समझ कर उठें। इज्तिहाद खुद उलमा का काम है, जो हाल का काम नहीं है, जाहिल अवाम का काम इज्तिहाद नहीं है, इज्तिहाद उलमा का काम है, और इज्तिहाद से इमामत तय नहीं होती। जब इज्तिहाद से इमामत तय नहीं होती तो अवामुन नास मिलकर कैसे इमामत तय कर लेंगे? मालूम हुआ कि अवामुन नास को इकट्ठा कर लिया और इमामत तय हो गई। अवामुन नास के इकट्ठा करने से इमामत नहीं तय होगी, लोगों के इकट्ठा हो जाने से ये तय नहीं होगा कि अल्लाह एक है। अल्लाह एक है, लोग इकट्ठा हों या ना हो, नबी नबी है, लोग इस पर इत्तेफाक करें या ना करें, कयामत आएगी, मुश्तहिद इत्तेफाक करे या ना करे, इमाम इमाम है, कोई इत्तेफाक करे या ना करे, और इमाम वो है जिसे रसूल और खुदा इमाम बनाए, जिसे रसूल कह जाए, इब्नाया हाजाने इमामाने कामा कादा, मेरे ये दोनों बेटे इमाम हैं, चाहे बैठे चाहे खड़े हो जाए। ये बैठे तो इमाम हैं, ये बैठे रहे तो भी इमाम हैं, ये खड़े हो जाए तो भी इमाम हैं, ये जंग करे तो भी इमाम हैं, ये सुलह करे तो भी इमाम हैं, ये खाना नशी हो तो भी इमाम हैं। रसूल ने ये नहीं कहा ये बैठ जाए तो इमामत मुंतकिल हो जाएगी, बैठ जाए तो भी इमामत इन्हीं के कदमों से वाबस्ता रहेगी। हसन सुलह कर लें तब भी इमाम हैं, हुसैन जंग करें तो भी इमाम हैं, जो इमाम बरहक के मुकाबले पर आए वो गैर इमाम है। जो भी आए, बस आज गुफ्तगू यहाँ पे रोक लेता हूँ, बहुत से मसाइल रह गए,
کل عرض کروں گا انشاءاللہ. لوگوں نے فرمایا کل کی تقریر کے بعد کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ کسی مجتہد کی رائے کے مطابق عمل کر لیجئے, آپ کی ذمہ داری پوری ہو گئی, یعنی بار عمل ان پر ہے. اور اس کے بعد مغالطہ یہ ہوا انہیں کہ قرآن مجید میں تو یہ کہا گیا ہے کہ لا تزر و وازر تم وزر اخرا, ایک کا بوجھ دوسرا نہیں اٹھائے گا, تو عوام الناس کا بوجھ مجتہد کیوں اٹھائے؟ گناہ کے سلسلے میں ہے یہ, عمل کے سلسلے میں نہیں ہے. کسی کے گناہ کا بوجھ کوئی دوسرا نہیں اٹھائے گا, مگر مجتہد فقیہ عادل امت کے اعمال حسنہ کا وزن اٹھائے گا اور شفاعت کرے گا. وزن اٹھائے گا, شفاعت کرے گا. حق شفاعت کے سلسلے میں جو روایتیں ہیں انہیں دیکھیں, پیغمبر کو اللہ نے شفیع قرار دیا, شفاعت منحصر ہے ذات الہی, ذات پیغمبر میں, مگر پیغمبر کے بعد یہ شفاعت کا حق زہرا کو بھی ملا, ائمہ کو بھی ملا, حسن کو بھی ملا, حسین کو بھی ملا, اس کے بعد علماء کو ملا, عرفاء کو ملا, صلحاء کو ملا, عام مومن کو بھی حق شفاعت اللہ نے عطا کیا. ظاہر اشارتاً یہ ساری بحثیں کرتا ہے, ورنہ ایک ایک بحث جو ہے وہ ایک ایک مستقل تقریر چاہتی ہے. شفاعت خود ایک بحث ہے کہ جو مستقل تقریر چاہتی ہے, مستقل بحث چاہتی ہے. فقیہ عادل آپ کے اعمال کا ذمہ دار ہے, جس طرح امام آپ کے پورے مذہب کا ذمہ دار ہے. جو چیز ہم تک امام سے پہنچ گئی حجت ہے, ہم اس پر عمل کریں گے اور خداوند قدوس کے سامنے ہم کہیں گے کہ تو نے امام جنہیں بنایا تھا انہوں نے جو حکم دیا ہم نے انجام دے دیا. امام اگر طلب کرے تو اس کی آواز پر لبیک کہنا ہی سب سے بڑی سعادت ہے. یہ جو مسئلہ کل اجمالاً کہا تھا کہ نص کے مقابل میں اجتہاد نہیں ہوتا, حضور کی زندگی میں بھی اس کی مثالیں ہیں. حضور داخل ہوئے, دیکھیے امت کہاں کہاں ٹھوکر کھاتی ہے. حضور مسجد میں داخل ہوئے, دیکھا ایک صاحب نماز پڑھ رہے ہیں, حضور نے ان کا نام لے کر پکارا, انہوں نے حضور کی آواز پر آواز نہیں دی, نماز پڑھتے رہے. کیا نماز پڑھتے رہے. حضور نے دوبارہ آواز دی, نئی آواز دی, حضور خاموش ہو گئے. جب وہ نماز پڑھ چکے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں نماز پڑھ رہا تھا. رسول نے فرمایا کہ مگر میں نے پکارا نہیں تھا تمہیں, میں نے آواز نہیں دی تھی تمہیں, بس ایک جملہ کہہ چکا ہوں پہلے, کبھی عرض کر رہا ہوں, نماز کی حقیقت صرف اتنی ہے کہ آواز محمد پہ آواز دینے کا نام ہے نماز. جب پیغمبر پکارے, پیغمبر کی پکار پر بے اختیار دوڑ جانے کا نام ہے نماز. یہ حیات نماز یہ بھی کس نے دی ہے, آپ نے مرتب کی ہے. یہ جو قیام ہے, رکوع ہے, سجود ہے, قعود ہے, تشہد ہے, سلام ہے, کس نے سکھایا ہے؟ پیغمبر نے سکھایا ہے, آپ نے نہیں سکھایا ہے. آپ کی تصنیف نہیں ہے نماز, آپ کی تصنیف نہیں ہے تو آپ اس میں کچھ گھٹا بھی نہیں سکتے, کچھ بڑھا بھی نہیں سکتے. دیکھیں یہ بیٹھے ہوئے ناصر زیدی صاحب شاعر ہیں, یہ کوئی غزل لکھ کر مجھے دے دیں, نعت لکھ کر دے دیں, کوئی سلام لکھ کر دے دیں مجھے, تو مجھے اختیار ہے کہ میں اس میں اپنی طرف سے ایک شعر بڑھا دوں. اچھا اگر انہوں نے لکھی ہو کوئی نعت
اور مقتے میں اپنا تخلص نہ ڈالا ہو تو نعت تو انہی کی رہے گی. اب مجھے یہ اختیار ہے کہ ان کی طرف سے مقتہ بڑھا دوں. دنیا کا کوئی شاعر اجازت دے گا کہ اس کے کلام میں مقتہ کوئی اور لگا دے؟ مقتے میں آ پڑی ہے سخن گسترانہ بات. انہی کا نام, اپنا نام نہیں, انہی کے نام سے ایک شعر اضافہ کر دوں, سب کہیں گے نہیں کلام ان کا ہے, آپ تحریف کر رہے ہیں, یہ کرپشن ہے, تحریف ہے. شرح کرنے کی اجازت ہے, اضافے کی اجازت نہیں ہے. شرح کی, تشریح کی اجازت ہے. غالب کلام کہہ کر چلے گئے, آج تک ہم شرح کر رہے ہیں غالب کے کلام کی. اقبال چلے گئے, آج تک ہم اقبال کے کلام کی تفسیر لکھ رہے ہیں. تفسیر کرنے کا حق ہے, تشریح کرنے کا حق ہے, کلام میں اضافے کا حق نہیں ہے. اسی لیے ہم سے سنو تفسیر نماز کی. نماز کی تفسیر کرنے کا حق ہے. نماز سورہ حمد سے لے کر اور سلام تک ذکر محمد و آل محمد ہے. آپ تشہد میں نام لینا چاہتے ہیں, اللہ نے سورہ حمد میں نام رکھ دیا ہے. صراط المستقیم نام علی ابن ابی طالب کا ہے. بس آخری جملہ کہہ رہا ہوں, نام لینے کے آداب ہیں. میرے تین نام ہیں مگر شعر جب کہتا ہوں تو اس میں تخلص عقیل ہوتا ہے. جب دیوان چھپے گا تو اس پہ عقیل الغروی ہی لکھا ہوگا. وہ جو میرا پانچ چھ الفاظ پر مشتمل طویل و عریض نام ہے وہ کسی کو معلوم بھی نہیں ہے, نہ وہ چھاپنے کی اجازت دوں گا. جب میں چھاپنے کی اجازت نہیں دوں گا, میں جو نام کہوں گا وہ چھپے گا. جو نام میں کہوں گا وہ داخل ہوگا کتاب میں. نام ہے محمد و آل محمد کا, نام نماز میں شروع سے آخر تک نماز ثناء الہی ہے. مگر ثناء الہی کی شان یہ ہے, یہ بندے ایسے ہیں کہ ان کی ثناء کرو تو اس کی حمد ہوتی ہے, اس کی حمد کرو تو ان کی ثناء ہوتی. بس اس سے زیادہ گفتگو نہیں. اس کی حمد کرو تو ان کی ثنا ہوتی, ان کی ثنا کرو تو اس کی حمد ہوتی. کیا وحدت ہے, کیا توحید ہے. اسے کہتے ہیں توحید حق صمدی, اسے کہتے ہیں راہ حق میں فنا ہو جانا, اسے کہتے ہیں ذات حق میں فنا ہو جانا, اسے کہتے ہیں فنا ہو جانا. کس شان سے فنا ہوئے ہیں, کس شان سے فنا ہوئے ہیں. ایک جملہ کافی ہوتا ہے ارباب عشق کے لیے, ارباب معرفت کے لیے ایک جملہ. میں نے کہا تھا علم و عمل جدا نہیں ہو سکتے, میں نے کہا تھا قرآن و اہل بیت جدا نہیں ہو سکتے. جدا نہیں ہو سکتے, جدا نہ ہونے کی شان دیکھیے کہ جس میں حسین ریگ گرم کربلا پر پامال ہو گیا ہے, سر مبارک نوک نیزہ پر ہے, مگر قرآن سے جدا نہیں ہے. قرآن مجید کی تلاوت کا سلسلہ جاری,
کہیں سورہ کہف کی آیتیں پڑھی جا رہی ہیں، کہیں سورہ شعراء کی آیتیں پڑھی جا رہی ہیں، مسلسل تلاوت ہو رہی ہے. یہ ہے قرآن اور اہل بیت کا رشتہ، یہ ہے علم و عمل کا رشتہ، یہ ہے فقہ و تقویٰ کا رشتہ. وہ تو امام معصوم ہے. اب ایک جملہ عرض کر دوں، بس یہی باب مصائب بھی ہے، یہی تقریر کا خلاصہ بھی ہے. جب نبی موجود ہو تو اجتہاد کی گنجائش نہیں، جب امام موجود ہو تو اجتہاد کی گنجائش نہیں. میں نے کل کہا تھا عباس فقیہ ہیں، فقیہ ہے مکتب اہل بیت، مگر حسین کی موجودگی میں کبھی عباس نے کوئی اپنی رائے ظاہر کی؟ یہ ہے آداب فقاہت. فقاہت کے آداب یہ ہیں، حسین کی موجودگی میں کبھی عباس نے اپنی کوئی رائے ظاہر نہیں کی، شجاعت کے باوجود جو حکم دے دیا، جو حکم دے دیا آقا نے، امام وقت نے اس پر عمل ہے. شان فقیہ عمل ہے. جوہر فقیہ اس کا عدل ہے. جوہر مجتہد اس کا تقویٰ ہے. جس طرح جوہر امامت عصمت ہے، جوہر نبوت عصمت ہے، اسی طرح عباس فقیہ ہیں مگر جوہر ذات عباس وفا ہے، جوہر ذات عباس استقامت ہے. فقیہ ہیں مگر اجتہاد کا کوئی موقع نہیں، چاہے وہ دو محرم کا مارکہ ہو، چاہے وہ نو محرم کا مارکہ ہو، چاہے وہ دس محرم کا مارکہ ہو. یعنی دو محرم وارد ہوئے ہیں کربلا میں اور دشمن نے کہا کہ یہاں خیمے نہیں لگائے جا سکتے، دریا کے کنارے خیمے نہیں لگیں گے. عباس فقیہ ہیں مگر اجتہاد سے کام نہیں لے رہے ہیں. زہیر قین نے آستین الٹی کہا، ہم ابھی مقابلہ کرنے کی استطاعت رکھتے ہیں، حضرت عباس نے آستین نہیں الٹی. اور قبل اس کے کہ عباس آمادہ جنگ ہو جاتے، امام وقت نے اپنا حکم صادر کیا، مگر حکم کو نافذ کرنے کا طریقہ بڑا عجیب تھا. خود بلا کے کہہ سکتے تھے عباس یہ موقع جنگ کا نہیں ہے، مگر خود نہیں کہا بلکہ اپنی بہن جناب زینب سے کہا. بہن زینب، عباس سے بلا کر یہ کہنے، یہ موقع جنگ کا نہیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ جنگ کی ابتدا ہماری. باب مصائب میں گفتگو داخل ہو چکی ہے، موضوع بھی ذہن میں رہے اور واقعات بھی ذہن میں رہے. حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام نے ادھر جناب زینب نے بلا کر کہا کہ بھیا کا یہ پیغام ہے، جناب عباس نے پھر کوئی کوشش نہیں کی. کوئی روایت نہیں ملتی کہ جناب عباس نے آ کر امام حسین کو مشورہ بھی دیا ہو، بس امام کا حکم ہے تو اطاعت کرنی. اطاعت، یہ دو محرم یا چار محرم کا مارکہ ہے اور اس کے بعد نو محرم. نو محرم کو دشمن نے حملہ کر دیا، یعنی آغاز جنگ کرنا چاہتے تھے دشمن، قریب آ گئے خیموں سے،
جناب عباس سر جھکائے ہوئے امام حسین کی خدمت میں آئے اور ایک جملہ کہا، آقا، اے میرے سید و سردار، اے فرزند رسول، دشمنوں نے جنگ کا آغاز کر دیا۔ یہ کہنے کا انداز ایسا تھا کہ جیسے کہہ رہے ہوں کہ اب مجھے منع نہ کیجیے گا۔ مگر جناب سید الشہداء نے کیا فرمایا؟ جناب سید الشہداء نے فرمایا کہ نہیں عباس، جا کر ان سے ایک شب کی مہلت لے لو۔ یہ ایک شب کی مہلت جو امام نے لی ہے، اس میں ایک دو راز نہیں ہے، بہت سے اسرار ہیں، بے شمار اسرار ہیں۔ خود اصحاب حسینی کا مرتبہ سامنے آیا ہے، کیسے تھے اصحاب حسین، کس کردار کے، کس معرفت کے۔ اور یہ جو مشہور ہے کہ آپ نے چراغ گل فرما دیا تھا، یہ چراغ گل کرنے کی ایک حکمت یہ تھی کہ چراغ جو جلتا ہے، مادی چراغ، اس میں جو نور ہوتا ہے یہ نور مادی ہوتا ہے۔ آقا چاہتے تھے کہ نور مادی بجھا دیا جائے تاکہ نور مجرد کا اظہار ہو، نور مجرد سامنے آ جائے، نور ایمان سامنے آ جائے۔ نور مجرد سامنے آیا، نور ایمان سامنے آیا۔ اصحاب کی گفتگویں، اصحاب کی فداکاریاں، اصحاب کا ایثار، وہ کوئی ضعیف روایت نہیں ہے، میرے پاس اس کی سند موجود ہے۔ پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ ایک مرتبہ جناب سید الشہداء اپنی بہن کے خیمے میں تشریف لے گئے تو بہن نے اتنا پوچھا کہ آقا، فرزند رسول، بھیا، کیا ان اصحاب پر پورا بھروسہ ہے؟ بس یہ گفتگو کسی صورت سے خیمے سے باہر چلی گئی۔ ایک صحابی دوڑتا ہوا دوسرے صحابی کے پاس جاتا تھا، ہائے غضب ہو گیا، قیامت ہو گئی، شہزادی کو ہماری وفا میں شبہ ہے۔ اور بس چند لمحے گزرے تھے کہ اصحاب در خیمہ پر اکٹھا ہو گئے۔ آقا باہر آئے تو کہا، آقا، یہ تلواریں حاضر ہیں اور یہ ہمارے گلے حاضر ہیں۔ شہزادی کو یقین دلا دیں ہم ابھی جان نثار کرنے کے لیے آمادہ۔ کیا کیا جوہر سامنے آئے ہیں شب عاشور، مگر شب عاشور گزر گئی۔ میں تو صرف ایک موقع یاد دلانا چاہ رہا ہوں۔ کل بھی جناب عباس کی فقاہت کا تذکرہ تھا، آج بھی جناب عباس کی فقاہت ہی کا تذکرہ ہے، لیکن اطاعت کے ساتھ۔ آپ دیکھیں کہ حکم کے مقابلے میں اجتہاد کی کوئی حیثیت نہیں ہے، حکم امام کے مقابلے میں اجتہاد کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ایک ذمہ داری دے چکے ہیں امام حضرت عباس کو، علم دے چکے ہیں، سپہ سالار بنا چکے ہیں، فوج کے اور فوج کے اور فوج کشی کے اور جنگ کے فیصلے کرنا سپہ سالار لشکر کا کام ہوتا ہے۔ حضرت عباس علم بردار ہیں، مگر جب بھی خود جانے کی مصلحت سمجھتے ہیں، آقا سے آ کے کہتے ہیں اجازت ہے کہ میں چلا جاؤں، اور ہر مرتبہ امام حسین فرماتے ہیں کہ تم تو ہمارے لشکر کے علم بردار ہو، ہماری فوج کا پرچم تمہارے ہاتھ میں۔ جناب عباس خاموش ہو جاتے ہیں۔ آخری وقت ہے جب کوئی نہیں رہ گیا، اور اب حضرت عباس نے کہا کہ آقا، اب اجازت ہے؟ سرکار سید الشہداء نے بات پھر بھی وہی کہی، ذرا یہاں ٹھہریے گا، یہ جملہ میں نے آج سے پہلے کبھی کہیں نہیں پڑھا ہے، مگر پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں۔ امام نے پھر وہی جملہ کہا، بھیا، تم تو میری فوج کے علم بردار ہو۔ توجہ ہے، کیا حسین نہیں جانتے تھے کہ فوج ختم ہو چکی ہے؟
तवज्जो रहे, हुसैन इमाम वक्त हैं, अब्बास हुसैन की फौज के सिपह सालार रहे हैं, हुसैन जो कह रहे हैं उसमें अब भी मानवियत है, हुसैन जो फरमा रहे हैं उसमें अब भी मानवियत है। हुसैन की फौज में मलाइका भी आए, हुसैन की फौज में फरिश्ते भी आए, हुसैन की फौज में जिन भी हैं, हुसैन की फौज में अंबिया भी हैं, सही और सनद रिवायतें हैं, ये सब हुसैन की फौज में हैं, और हुसैन की फौज का सिपाह सालार अब्बास है। हुसैन जो कह रहे हैं वो अपनी जगह दुरुस्त, अब्बास ने सर झुका के जो कहा वो भी अपनी जगह दुरुस्त, अब्बास की मुराद वो मखसूस फौज है जो इंसानी फौज थी इमाम हुसैन के साथ। इसलिए अब्बास ने फरमाया, आका अब वो फौज कहाँ रह गई जिसका मैं सिपह सालार हूं। अब हुसैन ने कोई जवाब नहीं दिया, मगर बस यहां एक फकीह और एक इमाम की बात है, एक इमाम हुक्म दे रहा है, एक फकीह अमल कर रहा है, तवज्जो है, इस वक्त मौका नहीं था, तवज्जो है, हमारे नुक्ते नजर से, इंसानी नुक्ते नजर से इस वक्त अब्बास के ऊपर कोई और जिम्मेदारी देने का मौका न था। अगर अब भी अब्बास तन्हा जिहाद के लिए निकल जाते तो करबला की जंग का नक्शा कुछ और होता, मगर हुसैन का हुक्म, भैया अगर फैसला कर लिया है कि जाना है तो प्यासे बच्चों के लिए पानी की कोई सबील करो। अजरकुम अल्लाह। बस आज मसाइब फिर वहीं तक पहुंच गए जहां तक कल पहुंचे थे। हुसैन से, हुसैन की फरमाइश थी जनाब अब्बास से कि भैया पानी की कोई सबील करो। हुसैन बच्चों से वादा करके गए थे कि हम पानी की सबील की कोशिश करेंगे, मशकीज़ा लेकर गए थे, सकीना ने मशकीज़ा दिया था, तमाम बच्चों की उम्मीदें वाबस्ता थीं। इसलिए अब्बास उस वक्त तक खैमे की तरफ आने की कोशिश करते रहे जब तक के मशकीज़े में पानी रहा, मगर जब तीर ने मशकीज़े को छेद दिया, पानी बह गया, अब अब्बास ने खैमे की तरफ से रुख दोबारा मोड़ दिया तराई की तरफ। अब्बास घोड़े से जमीन पर आए और फिर वसीयत में वही इमाम के जुमलों को सहारा बना लिया, आका मेरा लाशा खैमे में न ले जाइएगा, इसलिए कि बच्चों से शर्म आती है पानी का इस्तेमाल न कर सके। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़ान बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिह। परवरदिगार हमें उलूम कुरान और मारिफ अहले बैत से आशना फरमा, माबूद मिल्लत इस्लामिया को फ़िक़्ही शुहूर आता फरमा। परवरदिगार हमें शरीयत का पाबंद बना दे, हमारे लिए तरीक़त के रास्ते खोल दे, हमारे सामने हकीकत की मंजिलें उजागर कर दे। परवरदिगार आलम बशरियत तक बरकात इस्लाम पहुँचा दे, फ़ुयूज़ अहले बैत पहुँचा दे, वली आसर को इज़्ने ज़ुहूर आता फरमा। मोमिनीन से इल्तिमास है कि जितने मरीज़ हैं उनकी सेहतयाबी के लिए, शफाए कामिल के लिए दुआ फरमाएं, खुसूसियत के साथ बानी अज़ा जनाब सैयद बदरुल हसनैन हैदर साहब की बेगम, बहुत मरीज़ और अलील हैं, उनकी सेहत के लिए दुआ फरमाएं, और सैयद अली अकबर ज़ैदी साहब अलील हैं, मरीज़ हैं, उनकी सेहत के लिए दुआ फरमाएं।